السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ نحمده ونصلی علی رسوله الکریم اما بعد آج کا سبق سن لیجئے. آج کے سبق کی سرخی ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پارٹ نمبر 210. سیرت چل رہی تھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی, حضرت فاطمہ علی کے قصص میں بیان کر رہا تھا. گزشتہ کل میں نے حضرت فاطمہ کا قصہ بیان کیا, اب حضرت علی کا سن لو. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے دین کو دنیا پر مقدم کر دیا. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا, میں تمہیں 5000 بکریاں دے دوں یا ایسے 5 کلمات سکھا دوں جن سے تمہارا دین اور دنیا دونوں ٹھیک ہو جائیں. میں نے عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, 5000 بکریاں تو بہت زیادہ ہیں, لیکن آپ مجھے وہ 5 کلمات ہی سکھا دیں. دیکھیے, حضرت فاطمہ کو بھی 5 کلمات سکھائے جو حضرت جبریل نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو سکھائے تھے, یا اول الاولین, یا آخر الاخرین, یا ذا القوۃ المتین, یا راہب المساکین, یا ارحم الراحمین. یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ کو سکھائے, اور حضور کو حضرت جبریل نے سکھائے تھے. اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی کو بھی 5 کلمات سکھا رہے ہیں, وہ الگ ہیں. تو میں نے عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, 5000 بکریاں تو بہت زیادہ ہیں, لیکن آپ تو مجھے وہ کلمات ہی سکھا دیں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یہ پڑھا کرو. آپ لوگ بھی پڑھیے میرے ساتھ. نمبر 1, اللہم اغفر لی ذنبی, اے اللہ میرے گناہ معاف فرما دیجئے. نمبر 2, ووسع لی خلقی, اے اللہ میرے اخلاق وسیع فرما دیجئے. نمبر 3, وطیب لی کسبی, اور میری کمائی کو پاک فرما دیجئے. نمبر 4, وقنعنی بما رزقتنی, اور جو روزی آپ نے مجھے عطا فرمائی ہے اس پر مجھے قناعت نصیب فرمائیے. اور نمبر 5, وَلَا تُذْهِبْ قَلْبِي إِلَى شَيْءٍ صَرَّفْتَهُ عَنِّي, اے میرے پیارے اللہ, جو چیز آپ نے مجھ سے ہٹا لی اس کی طلب مجھ میں باقی نہ رہنے دے. ایک چیز آدمی لینا چاہتا تھا آدمی, لیکن اللہ نے وہ چیز نہیں دی, ہٹا لی اس سے. ایک دکان چاہیے تھی, وہ نہیں ملی, چلی گئی دوسرے کے پاس. تو کوئی بات نہیں, تو حضور نے سکھایا کہ دعا مانگو کہ جو چیز میں لینا چاہتا تھا تو نہیں, تو دینا نہیں چاہتا, اس کی محبت میرے دل سے نکال دے. اور وہ چیز جس کا لینے کا میں خیال نہیں کرتا مگر تو دینا چاہتا ہے, تو اس کی محبت میرے دل میں ڈال دے. یہ مطلب ہے اس کا. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ 5 جملے حضرت علی کو سکھائے. ایک مرتبہ اور پڑھ لو, اللہم اغفر لی ذنبی ووسع لی خلقی وطیب لی کسبی وقنعنی بما رزقتنی ولا تذهب قلبی الی شیء صرفته عنی. یہ قصہ بھی بکھر موتی جلد اول صفحہ 15 سے لیا ہے. اچھا, یہ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ حضرت علی کے ساتھ تھا, لیکن ایک مزاحیہ جملہ کہتا ہوں, آج کا مسلمان اگر ہوتا تو کہتا کہ حضرت 5000 بکریاں بھی دے دیجئے اور 5 کلمات بھی سکھا دیجئے. حضرت نوٹے بھی دلوا دیجئے اور 5 کلمات بھی سکھا دیجئے. صحابہ کا یہ معاملہ نہیں تھا, صحابہ کے یہاں
آخرت کو مقدم کیا کرتے تھے اور رہی دنیا کہ جو مقدر میں ہوگی اللہ دے گا. اس لیے ہمیشہ یاد رکھنا رضا بالقضاء یہ ہمارا عقیدہ ہے. اللہ جس حال میں رکھے بندہ بندی خوش رہے, اس میں ہیرا پھیری نہ کرے. اللہ نے چاہا میں خوش ہوں. اس لیے کہتے تھے ما شاء اللہ کان وما لم یشاء لم یکن. اس لیے کہ اللہ جو چاہتا ہے وہ ہوتا ہے, اللہ جو نہیں چاہتا وہ نہیں ہوتا. یہ دونوں دعاؤں کے میں ہمیں جس بنا کے بھیجوں گا انشاءاللہ, حضرت فاطمہ کو جو جملے سکھائے وہ بھی, اور انشاءاللہ حضرت علی کو جو سکھائے وہ بھی. اب اللہ تعالیٰ سے دعا کرو, میں جو دعا مانگتا ہوں پڑھ لو میرے ساتھ. اے میرے پیارے اللہ, دونوں جہاں کی جنتوں کا ہمارے لیے فیصلہ فرمائیے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.